अमरीकी नायब सदर JD वेंस की इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म ने दोनों वफूद के तामीरी मुज़ाकरात के अज़्म को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था पाकिस्तान खित्ते में देर पा अमन के लिए सहूलतकारी जारी रखने का ख़्वाहां है। उम्मीद है बातचीत खित्ते में पायदार अमन की जानिब अहम पेशरफ्त साबित होगी। खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और जारेड कुशनर भी अमरीकी नायब सदर के साथ थे। मुलाकात में नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी मौजूद थे। पाकिस्तान की सालिसी में अमरीका ईरान जंग बंदी मुज़ाकरात, इस्लामाबाद अमन का दारुल हुकूमत बन गया। 1979 के बाद अमरीका ईरान की आला क़यादत की पहली बैठक आज इस्लामाबाद में होगी। अमरीकी नायब सदर JD वेंस की क़यादत में वफ्द पाकिस्तान पहुंच गया। नुमाइंदा खुसूसी स्टीव विटकॉफ और जारेड कुशनर भी वफ्द में शामिल। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने वफ्द का इस्तकबाल किया। इसहाक डार ने अमरीकी नायब सदर का खैर मकदम करते हुए खित्ते और आलमी अमन व इस्तेहकाम के लिए अमरीका के किरदार को सराहा। उम्मीद जाहिर की फरीकैन तामीरी अंदाज में मुज़ाकरात करेंगे। पाकिस्तान ने देर पा और मसले के पायदार हल के लिए सहूलतकारी के आज़म का इयादा किया। स्पीकर बाकिर कालिबॉफ की सरबराही में ईरान का आला सतह वफ्द गुज़श्ता रात इस्लामाबाद पहुंचा था। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची भी वफ्द का हिस्सा है। अमरीकी नायब सदर JD वेंस ईरान से मुस्बत मुज़ाकरात के लिए पुरुमीद। कहा, हम मुस्बत मुज़ाकरात चाहते हैं। सदर ट्रंप ने वाज़ेह हिदायत दे दी हैं। ईरान मुखलिस है तो हम भी खुले दिल से बात करेंगे। अगर ईरान ने हमारे साथ खेलने की कोशिश की तो हमारी मुज़ाकराती टीम भी लचक नहीं दिखाएगी। अच्छी उम्मीद और नेक नियत के साथ मुज़ाकरात के लिए आए हैं, लेकिन अमरीका पर एतमाद नहीं। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबॉफ कहते हैं, माजी में अमरीका से मुज़ाकरात में वादा खिलाफी सामने आई। 1 साल से भी कम अरसे में 2 मरतबा मुज़ाकरात के दौरान हम पर हमले किए गए। बेशुमार जंगी जुराइम का इर्तकाब किया गया। अमरीका हकीकी मुआहदे के लिए तैयार है और ईरानी कौम के हुकूक तस्लीम करता है तो ईरान भी मुकम्मल आमादगी का मुजाहरा करेगा। अगर वाशिंगटन मुज़ाकरात को महज नुमाइशी अमल या धोखादही के तौर पर इस्तेमाल करना चाहता है तो ईरानी अवाम के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तैयार है। ईरानी नायब सदर मोहम्मद आरिफ रज़ा का इस्लामाबाद मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए नेक ख्वाहिशात का इज़हार। एक्स पर लिखा, हम मुज़ाकरात कारों के हामी हैं ताकि वो मिशन को आगे बढ़ा सके। ईरान इंतहाई अदम एतमाद के साथ मुज़ाकरात में शामिल हो रहा है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की जर्मन हम मनसब से फ़ोन पर गुफ्तगू। कहा, अमरीका की तरफ से बार बार वादा खिलाफी की गई और सफारतकारी को धोखा दिया गया। उन्होंने कहा कि ईरानी अवाम के मफाद और हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पूरी ताकत से लड़ेंगे। ईरानी मुज़ाकराती वक्त को पाकिस्तान लाने वाले ईरानी तैयारे को मीनाब 168 का नाम दिया गया। खुसूसी परवाज में ईरानी वफ्द अपने हमरा मासूम बच्चों की यादें लेकर आया जो 28 फरवरी को स्कूल पर अमरीकी हमले में शहीद हो गए थे। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबॉफ ने तैयारे के अंदर की तस्वीर भी एक्स पर शेयर की, जिसमें तैयारे के नशिस्तों पर मेनाब स्कूल में शहीद बच्चों की तस्वीर, खून आलूद और जले हुए स्कूल बैग और जूते रखे थे। बाकिर कालिबॉफ ने लिखा, इस परवाज में ये मेरे साथी हैं। JD and Steve and Jared, you have a good team, and they meet. We'll see how it all works out. No nuclear weapon. You know, I think it's already been regime change, but we never had that as a criteria. इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए अच्छी टीम भेजी है। JD वेंस, जारेड कुशनर, स्टीव विटकॉफ आज इस्लामाबाद में ईरानी वफ्द से मुलाकात करेंगे। अमरीकी सदर ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, ईरान को एटमी हथियारों की इजाजत नहीं दी जाएगी। आपने हुर्मुज़ बहुत जल्द मुकम्मल खुल जाएगी। ईरान में पहले ही रजीम चेंज हो चुकी है, लेकिन हमारा ये मकसद नहीं है। हम 99% ये चाहते हैं ईरान के पास एटमी हथियार ना हो। हम किसी बैक प्लान की ज़रूरत नहीं। ईरानी फ़ौज ख़त्म कर दी है। ईरान के पास मिसाइल बनाने की सलाहियत बहुत कम रह गई है।
ایرانی نائب صدر محمد عارف رضا کا اسلام آباد مذاکرات کی کامیابی کے لیے نیک خواہشات کا اظہار. ایکس پر لکھا محمد باقر قالباف ایرانی قوم کے نمائندے ہیں. ان کی قیادت میں مذاکرات کی کامیابی کی خواہش ہے. ہم مذاکرات کاروں کے حامی ہیں تاکہ وہ مشن کو آگے بڑھا سکیں. یہ مشن انہیں نظام اور بااختیار ایرانی عوام نے سونپا ہے. سابق امریکی سفارتکار نے پاکستان سے حسد میں مبتلا بھارتی اینکر کو لائیو شو میں شٹ اپ کال دے دی. اسکول کے بچے قرار دے دیا. پاکستان میں امریکی نائب صدر جیری وینس کی سیکیورٹی پر احمقانہ سوال کرنے پر بھارتی اینکر کو آڑے ہاتھوں لیا. جیفری نے کہا امریکی نائب صدر پاکستان میں مکمل محفوظ ہیں. یہ زندگیوں، روزگار اور مہنگے پیٹرول کا معاملہ ہے. بھارتی میڈیا کا اس نازک معاملے کو بھارت پاکستان تنازع میں تبدیل کرنا افسوسناک ہے. میں بھارتی میڈیا کو اس کے شرمناک رویے پر بطور سزا 30 منٹ کے لیے کمرے میں بند کرنا چاہوں گا. بھارتی میڈیا کو بیکار بحث اور مباحثے میں الجھنے کے بجائے جنگ بندی کو سراہنا چاہیے. لبنان کے دارالحکومت بیروت میں اسرائیلی حملوں کے بڑے پیمانے پر تباہی. لبنان پر اسرائیلی حملوں میں شہادتوں کی تعداد 357 سے تجاوز کر گئی. 1100 سے زائد زخمی. جنوبی لبنان میں اسرائیلی بمباری نہ رک سکی. تازہ حملوں میں مزید 3 لبنانی شہید. مقبوضہ مغربی کنارے میں اسرائیلی فورسز کے چھاپے اور گرفتاریاں. رام اللہ میں اسرائیلی فورسز کی فائرنگ سے 21 سالہ فلسطینی نوجوان زخمی. گھر گھر تلاشی کی آڑ میں 3 فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا گیا. پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے میزبانی کا یہ جو شرف عطا فرمایا ہے، یہ صرف پاکستان کے لیے نہیں بلکہ عالم اسلام کے لیے لمحہ فخریہ ہے. خاص طور پر فیلڈ مارشل شہید عاصم منیر اور ان کی ٹیم کو دل کی گہرائیوں سے تحسین پیش کرتا ہوں، جنہوں نے انتھک محنت کے ذریعے جنگ کے شعلے بجھانے اور فریقین کو مذاکرات پر راضی کرنے کے لیے ایک کلیدی اور تاریخ ساز کردار ادا کیا. اسلام آباد میں مذاکرات پاکستان نہیں عالم اسلام کے لیے فخر کا لمحہ. وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے آگ کے شعلے بجھانے اور فریقین کو مذاکرات پر آمادہ کرنے میں کلیدی کردار ادا کیا. فیلڈ مارشل کی خدمات کو تاریخ ہمیشہ سنہرے حروف میں یاد رکھے گی. دن رات کام کرنے والے اس آگدار اور ان کی ٹیم کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. آج جنگ بندی کا اعلان ہو چکا. اب اس سے زیادہ کٹھن مرحلہ دیر پا جنگ بندی اور مذاکرات کے ذریعے الجھے مسائل حل کرنے کا درپیش ہے. سب سے درخواست ہے دعا کریں اللہ مذاکرات کو کامیاب کرے. وزیر اعظم شہباز شریف اور برطانوی وزیر اعظم کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ. کیس اسٹارمر نے جنگ بندی میں سہولت فراہم کرنے پر پاکستان کے کردار کو سراہا. مذاکرات کی بحالی کے لیے پاکستان کی سفارتی کاوشوں کی تعریف. مذاکرات کی میزبانی پر وزیر اعظم شہباز شریف کو مبارکباد دی. برطانوی وزیر اعظم کا مذاکرات کی کامیابی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار. دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے کے لیے مل کر کام کیا جائے گا. دونوں رہنماؤں کا اتفاق. سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ اسلام آباد مذاکرات سے پرامید. انتونیو گوتریس کہتے ہیں پاکستان نے امریکہ اور ایران کو کشیدگی میں کمی اور دشمنی کے خاتمے کا بہترین موقع فراہم کیا ہے. امریکہ اور ایران کو اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اقوام متحدہ کے ایلچی سفارتی کوششوں کی حمایت کے لیے خطے میں موجود ہیں. دیکھیے تمام تر سہولیات جو کسی بھی صحافی کو ضروری ہوتی ہیں اپنے فرائض سر انجام دینے کے لیے وہ دی گئی ہیں، اور اس میں یہاں پہ ہائی سپیڈ انٹرنیٹ کی فیسلٹی ہے، اسکرینیں نصب کی گئی ہیں، پوری دنیا سے کوریج آ رہی ہے، کمپیوٹرز، پرنٹرز، کھانے پینے کا یہاں پہ انتظام کیا گیا ہے، پوڈ کاسٹ اسٹوڈیو بنائے گئے ہیں، کوریج کے لیے بوتھس بنائے گئے ہیں. تو ایوری پاسبل فیسلٹی از بینگ پرووائڈیڈ. امن کے نئے دور کی شروعات. اسلام آباد میں بڑے مذاکرات. انٹرنیشنل میڈیا کو ویلکم کرنے کے لیے تمام انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں.
وزیر اطلاعات تاتارو کہتے ہیں میڈیا کے لیے کنونشن سینٹر میں تمام تر سہولیات مہیا کی جا رہی ہیں. میڈیا سینٹر مکمل طور پر آپریشنل ہو گیا. 100 سے زائد غیر ملکی صحافیوں نے پاکستان کے ویزے کے لیے درخواست دی. 69 صحافیوں کے ویزے جاری کیے جا چکے ہیں. باہر سے کوئی صحافی کو کوریج کے لیے پاکستان نہیں آ رہا. لبنان کے دارالحکومت بیروت میں اسرائیلی حملوں کے بعد بڑے پیمانے پر تباہی. لبنان پر اسرائیلی حملوں میں شہادتوں کی تعداد 357 سے تجاوز کر گئی. 1100 سے زائد زخمی ہیں. جنوبی لبنان میں اسرائیلی بمباری نہ رک سکی. تازہ حملوں میں مزید 3 لبنانی شہید ہو گئے. اسرائیلی فوج نے سرکاری عمارت کو نشانہ بنایا. حزب اللہ کی جانب سے شمالی اسرائیل پر جوابی راکٹ حملے. تل ابیب سمیت مختلف علاقوں میں سائرن بج اٹھے. اسرائیل کی جانب سے واشنگٹن میں لبنانی نمائندوں سے امن مذاکرات پر آمادگی کا اظہار کیا گیا. مذاکرات میں حزب اللہ کا کوئی نمائندہ شامل نہیں ہوگا. OIC کے مقبوضہ مغربی کنارے میں 34 نئی بستیوں کی منظوری کی مذمت. منصوبے کو عالمی قانون کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا. اعلامیے میں کہا اسرائیل کو مقبوضہ فلسطینی علاقوں پر کوئی خود مختاری حاصل نہیں. یورپی یونین کی بھی اسرائیل کے 30 نئی بستیوں کے منصوبے کی شدید مذمت. یورپی یونین نے کہا مغربی کنارے اور مشرقی بیت المقدس میں اسرائیلی بستیاں غیر قانونی ہیں. عالمی عدالت انصاف بھی اسرائیلی بستیوں کو غیر قانونی قرار دے چکی. بستیوں کی توسیع کا منصوبہ امن کے امکانات کو شدید نقصان پہنچاتا ہے. یورپی یونین کا اسرائیل سے بستیوں کی تعمیر کا فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ.